कितनी नई जेलें कहाँ और किसके लिए बनाई जा रही हैं, आज की सबसे अहम मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। उमर अता बंदयाल बतौर चीफ जस्टिस डर गए और इमरान खान की उम्मीदें भी किस तरह से टूट गईं, जबकि तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा ने खबरदार कर दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ दें, लेकिन उनके खिलाफ बात मत कीजिए। नवाज शरीफ साहब को रिलीफ मिल गया और अदालती तारीख का सबसे अनोखा फैसला कैसे दिया गया, आज की इन 4 अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। आप इस बात को जानते होंगे कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ही मशहूर अंग्रेज़ों के दौर की बनी जेलें पहले से मौजूद हैं, जिसमें अडयाला जेल है पिंडी के अंदर, लाहौर, कोई सूबा कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ पे जेल ना हो। बाज़ दफ़ा तो ज़रूरत के पेश नज़र किसी दफ्तर को, किसी ऑफिस को ही जो है वो सब जेल करार दे दिया गया। अब इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इस्लामाबाद दारुल हुकूमत के करीब नई जेलें बनाई जा रही हैं, और वो किसके लिए हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि ये हतमी खबर मैं आपको दे रहा हूँ कि पिंडी के इलाके में नई जेलें बनाई जा रही हैं, जेल नहीं जेलें बनाई जा रही हैं। उस सिलसिले में जो सदर का इलाका है पिंडी का, वहाँ पे फौजी एरिया में जेलें बनाई जा रही हैं, और अभी पिछले 5 दिनों से उनके ऊपर काम जारी था। 1-2 दिन के लिए काम बंद हुआ है, फिर दोबारा से शुरू होगा, और नई जेलों की तामीर जो है वो तेज़ी के साथ जारी और सारी है। यकीनन पहले से तहरीक इंसाफ के कारकुन जो हैं वो बड़ी तादाद में जेलों में कैद हैं, जेलों के अंदर जगह कम पड़ गई है, और अब नया जो मंसूबा होगा, नए लोगों को जो गिरफ़्तार करना होगा, जिस तरह के भी हालात होंगे, या कौम को डराने के लिए है या समझाने के लिए है, उसमें जब इमरान खान की गिरफ़्तारी होगी तो अगर लोगों ने रिएक्ट किया, अवाम बाहर निकले, तो ज़ाहिर है उनके लिए वो जेलें यकीनन तैयार की जा रही होंगी। लेकिन ये बहुत बड़ी खबर है आज की कि पिंडी के इलाके सदर में फ़ौज के इलाके के अंदर नई जेलों की तामीर तेज़ी के साथ जारी और सारी है। अगर अवाम बाहर ना निकले, इमरान खान को गिरफ़्तार कर लिया गया, तो सवाल ये उठता है कि फिर इमरान का क्या होगा, पाकिस्तान के अवाम और कारकुनों का क्या होगा। अगर माजी की मिसाल देखें तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि अवाम ना निकले हों। लीडर अच्छा हो तो अवाम निकले, उसकी मैं एक बड़ी वाज़ह मिसाल आपको दे देता हूँ। शायद मैं किसी और एपिसोड में इसके ऊपर बात करता, या मैं पहले 12 मरतबा ये बातें कह चुका हूँ कि अयूब खान साहब का जो तख्त उल्टा गया था, वो जो ट्रेन मार्च किया था जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने, जब वो सिंध से चले थे और लाहौर पहुँचे थे, तो उन्होंने उनकी हुकूमत का खात्मा कर दिया था। और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में अवाम, जिस दौर में कोई इंटरनेट, कोई पेंटियम 1 ये चीज़ें नहीं थी, तो उस वक्त भी उन्होंने ट्रेंड मार्च किया और उसका असर हुआ, और अवाम ने उनका साथ दिया था। और अवाम से बड़ी ताकत कोई भी नहीं होती। जब तक अवाम खामोश रहेंगे, उनके ऊपर ये बोझ पड़ता रहेगा, जुल्म बर्दाश्त करते रहेंगे, उनके ऊपर जुल्म होता रहेगा। ये दुनिया का दस्तूर है, जब से ये दुनिया बनी है, आप उस चीज़ को देख लें। ताहम अगर पाकिस्तान के अवाम बाहर निकलते हैं तो ये थोड़े से लोग इन ज़्यादा लोगों को कभी भी नहीं संभाल सकेंगे। देखना ये होगा कि नई जेलों में कितने लोग जाएंगे, ये किसके लिए बनाई जा रही है, कब वो हालात पैदा हो जाएंगे। अभी तक तो गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जो है, इसके ऊपर मैं आज का आखिरी एपिसोड करूंगा कि पाकिस्तान की फ़ौज कैसे कश्मीर के ऊपर कब्जा करने जा रही है और क्या चीज़ें हो रही हैं, और लोग ये जुमला क्यों कहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा, लोग ये कह रहे हैं कि फ़ौज जो है वो पाकिस्तान की, वो कश्मीर के ऊपर कब्जा करने जा रही है, जिसको उन्होंने आज़ाद भी नहीं करवाया। ताहम ये जेलों की खबर बड़ी एक अहम खबर थी। फिर देखिए कि उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो डर गए हैं, और इमरान खान साहब को जो अदलिया से और ख़ासकर उमर अता बंदयाल साहब से उम्मीदें थी वो ख़त्म हो गई। पहली तो बात है कि उमर अता बंदयाल साहब ज़ाती हैसियत में शरीफुल नफ्स और अच्छे इंसान हैं, और उनकी महसूस करने वाली हिस्सें भी काम करती हैं। मगर महसूस तो कर लेते हैं, लेकिन जब डर जाएं तो फिर अपनी मर्ज़ी के और अपने कानून और आइन के तहत फ़ैसले नहीं किए जा सकते। डरे कैसे कि 2 मिसालें दूंगा, 14 मई को इंतखाबात करवाने थे, उसका फ़ैसला सुनाना था, नहीं सुना सके। अब फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। ईद से पहले कुछ कहा था, अब ईद की छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं, दोबारा से कुछ भी नहीं कह रहे, और उनके ऊपर डर सवार हो चुका है। उमर अता बंदयाल के कहने के ऊपर, आइन के सामने रखते हुए, अदलिया के ऊपर एतबार करते हुए कि पहली बार अदलिया जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं है, तो वो शायद कुछ बेहतर काम और बेहतर फैसले करेगी, जिसके नतीजे में मुल्क के अंदर इंसाफ का और आइन का बोलबाला होगा। लेकिन वैसे ना हो सका, और उमर अता बंदयाल साहब के मुकाबले में तो बलोची लतीफ़ खोसा अच्छे निकले, एतजाज़ एहसन अच्छे निकले। उन्होंने ये भी कहा कि फुल बेंच को बना दो, जो नए फैसले करने फ़ौजी अदालतों के हवाले से या बाकी जितने भी लवाजमात हैं उस सिलसिले में।
لیکن ججز جو تھے وہ تقسیم بھی ہوئے، ان کو بلیک میل بھی کیا گیا، ان کو ڈرایا بھی گیا، یہ ڈر بھی گئے، اور معلوم نہیں کہ کس طرح کے ان کے کچھ کمزوریاں، کچھ ایسے حالات ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنا کام نہیں کر پا رہے، اور جب عدلیہ اور عمر عطا بندیال صاحب جیسے لوگ ڈر گئے ہیں تو اسی کے ساتھ ہی عمران خان صاحب کی وہ امید ٹوٹ گئی ہے کہ کسی آئین کے اوپر عمل ہوگا، کسی وزیر اعظم کو نائل کیا جائے گا، کسی غیر قانونی حکومت جو نگران حکومتیں ہیں KP کی اور پنجاب کی، ان کو ختم کرنے کا نوٹس آئے گا، کوئی فوجی عدالتوں کے حوالے سے فیصلہ دیا جائے گا، یہ ملے جلی چیزیں ہوں گی، اور اب عمران خان کی امیدیں ٹوٹ گئیں، ان کو عدلیہ سے بھی کوئی امید نہیں ہے کہ یہ کچھ بہتر کام کر پائیں گے۔ پھر آپ دیکھیے کہ کہا گیا کہ خبردار جو تحریک انصاف کے بارے میں بات کی، اگر آپ تحریک انصاف کو چھوڑنا چاہتے ہیں 100 بار چھوڑیے، اس کے بعد خاموش ہو جائیے، بجائے اس کے کہ آپ بکواسات کریں، اور جس تحریک انصاف کے ساتھ حکومت انجوائے کی، پھل کھاتے رہے، ساری چیزیں ہوئیں، آج جب تحریک انصاف کو کسی ڈر، خوف اور بلیک میلنگ کی وجہ سے چھوڑ دیں تو اس کے اوپر تنقید نہیں کریں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں بیرسٹر سیف اللہ نیازی، انہوں نے یہ بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ایک ویڈیو بیان جاری کرتے ہوئے کہ تحریک انصاف کو چھوڑیں ضرور، لیکن خبردار اس کے خلاف آپ نے بولنا نہیں ہے اور کسی صورت نہیں بولنا۔ تو جب سیف اللہ نیازی ان کے ساتھ ہیں، وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے تحریک انصاف کو چھوڑ دیں لیکن ان کے خلاف بولیں نہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آئے روز جتنے بھی لوگ چھوڑتے ہیں وہ ان کے خلاف بات بھی کرتے ہیں، مزید بھی چھوڑیں گے، اور یہ کہہ کہ انہوں نے بڑا واضح اور کلیئر پیغام جو ہے وہ دیا ہے پرویز خٹک کو بھی اور باقی لوگوں کو بھی۔ پھر اسد کیسر صاحب نے بھی پشتو میں ایک بیان دیا ہے، کل کا دن پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے خاص کر نہایت ہی اہم دن ہے، اس سے پتہ چل جائے گا کہ کیا یہ لوگ باہر نکلتے ہیں یا نہیں نکلتے۔ پشتو زبان میں اسد کیسر نے بھی کہا، عمران خان صاحب نے بھی ان کو کہا، کل انہوں نے پارٹی کا جھنڈا لے کے بھی نکلنا ہے، پلس وہ جو بے حرمتی ہوئی ہے اس کے اوپر خلاف آواز بھی اٹھانی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ پنڈی اسلام آباد میں بھی نکلیں گے یا نہیں، پنجاب کے علاقوں میں، کراچی کے اندر، یا کہ صرف KPK میں اور ان چند ایریاز کے اندر جہاں پہ وہ پہلے بھی جھنڈے لے کے نکلیں وہیں پہ ہوگا، یا کیا چیزیں ہوں گی۔ تاہم تحریک انصاف کو چھوڑنے والوں کو خبردار کیا گیا بیرسٹر سیف اللہ کی طرف سے کہ ان کے عمران خان کے خلاف نہیں بولیں، ان کا پھل کھایا ہے، ساری چیزیں کی ہیں، یہ پہلے آپ کو اچھے لگتے تھے اور آج آپ کو یہ برے لگتے ہیں۔ پھر دیکھیے کہ عدالتی تاریخ کا ایک انوکھا ترین فیصلہ آیا اور میاں نواز شریف صاحب کو بہت بڑا ریلیف دیا گیا۔ وہ پراپرٹیز جو کہتے تھے پاکستان میں، تو لندن میں تو کیا پاکستان میں بھی پراپرٹیز نہیں ہیں، آج وہ جو جائیدادیں تھیں ان کو ریلیز کرنے کا فیصلہ دیا عدالت نے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میاں صاحب واپس بھی آئیں گے، یہ سارے فیصلے ریورس ہوں گے، یہ وہی میاں صاحب ہیں جو تایات نائل تھے، یہ وہی شہباز شریف ہیں جن کے اوپر 25 ارب روپے کا کیس تھا، سارا کچھ ہوا اور آج نیلیت بھی ختم ہوگی، الیکشن بھی لڑیں گے، تایات پابندی بھی ختم ہو جائے گی، جیل کی سزا بھی ختم ہو جائے گی، اور اب ان کی جو جائیدادیں تھیں، عدالت کا یہ فیصلہ ہے کہ وکلا اور قانونی ماہرین حیران اور پریشان ہیں اس فیصلے کے اوپر۔ وہ کہتے ہیں کہ شریف خاندان کے لیے خصوصی انصاف دیا گیا ہے، غیر قانونی پلاٹ الاٹمنٹ کیس میں لاہور کی احتساب عدالت کا نواز شریف کو حیران کن ریلیف، اشتہاری ہونے کے باوجود نہ صرف ان کی بریت کی درخواست سنی بلکہ سرنڈر کیے بغیر خود ہی دیا، اشتہاری کا سٹیٹس واپس لے کر تحریری فیصلے میں میرٹس پر جا کر بری بھی کر دیا، اور بغیر شہادتوں اور ثبوتوں کے جج صاحب نے نواز شریف کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کا الزام بھی لگا دیا۔ کس کے اوپر الزام ہے؟ جنرل باجوہ، جنرل فیض اور باقی لوگوں کے اوپر، یہ الزام انہی کے اوپر لگنا چاہیے، یعنی کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزام لگایا۔ تفصیل یہ ہے کہ مفرور اور اشتہاری ہونے کے باوجود کرمنل پروسیجر کوڈ CR.PC کی خطرناک دفعہ 265K میں بریت کی اپیل بغیر سرنڈر کیے ہوئے دوبارہ سنی اور اشتہاری قرار دیا ہوا اپنا ہی فیصلہ نہ صرف واپس لیا بلکہ بونس کے طور کے اوپر تحریری فیصلے میں کیس کے میرٹس پر جا کر باعزت بری بھی کر دیا، اور کہا کہ یہ جتنی بھی جائیدادیں ان کی چیزیں ہیں جو ضبط کی گئی تھی ان کو واپس کریں، ان کو بحال کریں، اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کے راستے میں کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ عدالت نے دوسرے لفظوں میں کہنا پڑے گا اپنا ہی تھوکا ہوا چاٹ لیا، اور نام لیے بغیر کہا گیا کہ ان کے خلاف سازش ہوئی تھی اور ان کے خلاف یہ چیزیں کی گئی تھی، لہٰذا میاں صاحب ہر لحاظ سے بری ہیں۔ بالکل میں آج بھی کہتا ہوں میاں صاحب کو غلط کیس کے اندر ان کو وکٹم بنایا گیا، پھر اس کے بعد ان کو ریلیف بھی دیا گیا، ان کو غلط سزائیں سنائی گئیں، لیکن اس میں قصوروار کون ہے؟ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی عدلیہ جو شروع سے بھٹو سے لے کے آج تک مل جل کے پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے رہے۔ اب عمران خان صاحب کی باری ہے، فرق یہ ہوگا کہ خان کے ساتھ لوگ ہیں، کہا جا رہا ہے 70% ہیں، اگر ہیں کہاں پہ ہیں، کس پلانٹ کے اوپر رہتے ہیں، کس دنیا پہ رہتے ہیں، کب باہر آئیں گے، کب بات کریں گے۔ یہ آج کی اہم خبریں تھیں، نئی خبریں لے کے پھر آپ کی خدمت میں
दोबारा हाजिर होंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।